بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ محترم ناظرین احکام شرعی بیان بے سلسلے نیت خدمت نیت دری موضوع گفتگو تشہد نا سلام انشاءاللہ دون باری گفتگو بیک اما دو پس دونو مطلب چک گندے جلسین و خاطیت پا کی سجدہ قرآن قرآن اینو نام سدے آئے بخشی دونی تلاوت واش واجہ سکھا سجدہ بیعت پا واجبین دس سجدہ و احکام کنچن دیوی بارینو مسئلے چکنیس قرآنی ملسہ جلا سجدے واجب اکیسواں پاری نو سورہ سجدی نو آیت چکیت کہ دہی تھن منا سجدہ واجب چوبیسواں پاری نو سورہ فصلت ستائیسواں پاری نو سورہ نجم اور تیسواں پاری نو سورہ علق دی سورہ جی نو آیا ارریت کہ دے آیو نی تھن منا سجدہ بیعت پو واجب سجدہ چی اس بھی ارگوس چیز ارگوس آیا سوال چک دین کہ معمولا رمضان یونو مقابلہ بیت مقابلہ بیت مہنگا چیز سے زرت ایو نسا دون ہنگ ام بون ہنگ بوس یا کلے زرت دوسی نام اس دس سورہ آئے فاجی بیت پی دی سورہ نام اسا دے آئے سجدے تھن منا آیا سجدہ چک بھی واجب پینا یا سجدہ نسبت بو مثلا دے آئے سجدے تھن دے صورت پینو مجتہدین گاما کسل بھی ہوت کہ سجدہ نسبت واجب پی چا چک کھل کست دے آئیو مثلا منگا چی تلاوت بینیو سوی باری ندو تلاوت بینیو دے کست چک ہاں سلزہ بینیو نام سے سسول ضب سے اور یا چین سے کوسنا دے صورت سجدہ نسبت پہ واجب ہیں یا سوال چھ کہ مثلا سیڑھی ہو کیسٹ ہو یا ٹیلی ویژن ہی نا مثلا دے آئے سجدو دے واہ اون ٹیلی ویژن ہی نا چھ حکم یہ اکثر مشترین کسل بھی ہوں کہ اگر دے ٹیلی ویژن ہی نا آئے سجدی تلاوت گو نیو ڈارا کہ نہ رہے دے سرت پہ نو بلکہ مشترین گامی کسل یو دے والا سجدہ واجب دے آئے کچھ والا سجدہ واجب اما دو میں ڈائریکٹ میں کیسٹ چی تانسی سی ڈی تانسی دے سرت پہ نیچی ہو اکثر مجتہدین نزدیک آیت الامام خمینی امام خوئی آیت اللہ سستانی دی مجتہدین کنی نزدیک دی صورت پینو سجدہ بیعت پہ واجب مین اما رہبر معظم آیت اللہ مکارم دیونی نزدیک سی ڈی کا سنابس یا کیسے سنابس دے آئے ہو سجدہ اگر سنابس نہ رکو سنارے سجدہ بیعت پہ واجب ہے یہاں سوال چک کس سجدہ
سجدین و چیزے وا گا ذکر پوزے وا ان کا اصل بھی ہوں کہ سجدین و ذکر زید پو واجب میں یہاں سے سپل وہ سجدگاہ پہ کل یو کافی یا ذکر زیو ضروری میں اما مستحب ان کی ذکر چی توضیح کنو نربی سے کہ لا الہ الا اللہ تصدیقا و رقا دی ذکر پیوت کے دو مستحب ان اما چی ذکر چی زس نسی چھوبو سن باکہ ذکر کھا مزس نسا کافی اما درین محل گفتگو تشہد نا سلامی بارینو تشہد انسانی زندگی نو مرحلہ سموت تشہدی گمگری سکھا انسان دی دنیا کو او منا کیا چگن انسان سنیوی نو تشہد بیت آزان و اقامت زرد انسان لا تشہد زر دے گا مصر سے نام انسان دی دنیا کو نرگل ونا تلقین ذریعہ کا انسان لا تشہدی تشہد بیان بے دہ انسان سے اقرار بے شہادتین سمرے سے انسان دی زندگی نو تقریبا جغی رن چرگو انسان سے تشہدی اقرار بے آزان و اقامت ذریعہ دین تشہدی اور انسانی خود تشہد یعنی نماز فقط تشہد پہنے سو ہمیشہ انسانی سے شہادت اقرار بیت دی زندگی نو انسانی ہمیشہ دی اقرار پہ بین دوت کس کس پہ انسان شہادت شس پہ حالت شہادت سنیت پہ دی پورے نمزی نسا شہادت اقرار بیت کی دو دلیل ان کی سسے ایمانی تقرار پہ ایمانی تجدید بیت پہن اسلامی تجدید بیت پہن کی نبوت نا انسانی قیامت جال سام پی دے چیز کن انسانی بار بار تکرار بین دو طرف انسانی توجہ جا پو دو تشہدی فلسفو تشہدی جملے جملے خصومیت کی اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ دے والا اللہم صلی علی محمد و علی محمد صلی اللہ تعالیٰ عید پو سد واجب بین کہ پیامبر فیاب پی کسل گا سچک اگر نیدوا اگر نی توسل چلت نارے نی دو کھے چیز چی لاکھ پی دکھ پر گو شفاعت بھی آئیت پی دیوال کسل بھی ہوند کی محمد آل محمد کا سلوات ہوں ونو دیو سلوات تام ہوئیت پی ثواب مام ہوئیت اور فیاغ انہیں اگر سلوات پو محتاس نارے فیاغ پو واتے لین انت الہی اوسع فضلا و اعظم حلما من ان تقائسنی بفعلي وخطيئاتي فالعفو العفو العفو سيدي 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 سوال چک کی آیا مہنگا چی تشہد پو بجد بجد ناری چی حکومیت تشہد بجد ہے یا اگر رکن چی نکھو سنف مید نارے دوخلا مثلا تشہد بجد اے بعدی رکات پہ رکین و تھونی من پو کلا حاقیت ادھک اوسنانے سہدک تشہد پو زر دے بالا تشہد بالا یا اللہ اسلام فی بالا مثلا چیزی کی تیزی مثلا قسم ریسی رکات پو این نارے تسبیحات عربہ زر دے بالا رکی سو اما اگر انسان رکنی بعدی نو شریک سون ست رکین تھون ست تشہد تو بجاتا ہون ست بعدی رکات رکین تھون سان نارے فیاق پو انسانی ادامین فیاق بیسی بالا دے تشہدی قضا بھی آئیت پو اور دے بالا سجدہ سہنگی اس بھی آئیت پو واجب بین سلامی بارینو نمازی واجبات چیسے نو واجب چک سلامین کی سلامی فلسفو چن سلامی جس سم معمولانیت کی پیغمبر اکرمی کا سلوات تاہت سوسنا مومن کنی سلوات تاہت اسلام علیکم ورحمت اللہ جو سمیت دیوینو انسانی نام سجی سلام کن زیون السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین دیو زیون انسان نینو اتحاد چک یگانگی پیدا گود کی نانا تنہا مت پننا مومین گا مسیت کی دیو انسانی درمیانو اتحاد گوائد پی دے بال انسان لا لحمل استر اللہ شوق گوائد پی محرک بدیو
چند خان سلوات تاں سلام تاں السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین سلام دک پسوں نکھا نن خدائی مقرب لہمو بندوں نکھا کن انسان کوشش بیت لہمو بندوں چخ گائیت بھی سلامی مانا پو ان سلامتی خدا شدیانا سلامتی چلت امن و امان چلت مولا امام صادق سلام اللہ علیہ سلامی معنی والے ان کا اصل میں ان معنی سلام دین کی انسانی امان چلویت پو امن و امان چلویت پو معنی سلامی سلامی جملہ سمیت دین گمگرس جملہ السلام علیک ایوہ النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ مستحبین السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین نہ السلام علیکم پو دین اس کو نے چھک پو زواجب پین اگر یہاں سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ زر فیاق پو کا چوبو سن کافی اما اگر السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین زس نہ دین انتخاب بیسنا مشتید گاما کا اصل بھی ہوت دے بال السلام علیکم ورحمۃ اللہ زر سا ضروری سلام بے سبان اللہ تکبیر سمتانت کی اللہ اکبر سم دی تکبیر بارینو چاہ تکبیر تانت راس پچین مولا امام صادق سلام اللہ علیہ شاہ پوک اصل بھی ہوت کی دی تکبیر تامید پی صرف دوین کی فتح مکی با اللہ پیامر اکرم صلوات اللہ وسلم علیہ حجر اسود نے کنے پیشینی فیا بنیت پر جماعتی جماعت فیاق چھم پی بالا پیامبر فیا پوس رنسم تکبیر کا سلب دہن مولا کا سلب کہ نام اس فیا چھم پی بالا کتان سے تکبیر زر رنسم دی تکبیر پو خدائی شکر تشکر چین خدا سے فتح مکی مکی فتح شزدہ بیس دیوی تشکر چین تشکری جگہ کھین لہٰذا ہمیشہ فق بال لکھتا رنسم تکبیر تم جو بہترین مستحب مسئلے چھ کہ اگر انسان سلام پو بجد چی حکمیت سلام بجد نارے چی حکمیت اگر سلام بجد فی بال لا کھو یا فق حالت پہ نیوت فق باطل گویت پی چیز چی ملنگ حفمت مثلا قبلی طرف نہ فرائس حفمت دعا ہندی حلز حفمت یا حالت میں ید و نارے سلام زر اور فیاق پو سہین اما اگر سلام پو بجد لیکن فیاقی شکل پو سمیت اور فیاق چھم پی بال لاکھو آخر دیکھر تسد قبلی طرف نہ رخ پو چینج بسد دے صورت پینو کہ فیاق پو باطلین لہذا دہروائے بیت پو واجبین واجبات نماز کن شرن چک ترتیب پوین کہ فیغی آرکار کن ترتیب میں لکھوں مرغس کہ واجبات کن مثلا ترتیب یوت جیسے سورہ حمد یوت دیس اللہ یا سورہ چک ترتیب ضرورین اگر عمدن انسان چی سیدھے ترتیب خلل کیوں سورہ حمد پہ دونوں قل اللہ پہ جیس اگر دن عمدن ترتیب نو خلل کیوں نارے چینج بیس نارے فیغ پہ بات اما اگر بجیاں ترتیب نو خلل ہوں ترتیب وار کیوں گے سن بجد خلل ہوں دے صورت پہ ان صورت نہیں سیت کہ دے خلل ہوں فی چیز پو یا رکنین یا رکن میں یا واجب رکنین یا واجب رکنی میں مثلا بجد کوسس سجدو رکو پہ دونوں بس سجدہ اس کو رکو پہ دونوں بس دے صورت پہ کہ سجدہ رکن نہیں سجدہ اس کو رکن نہیں لہٰذا رکن چاہے رکن پہ دونوں گائے پہ بات لے فیاق پہ بات لے اما اگر غیر رکنین رکن من فیاق رکن واجبات چشی نا غیر رکنین غیر رکنین دو بجے تو دونوں تاس مثلا سورو الحمد پہ دونوں کھوز دس دو زفی صورت پہ نو اگر رکوئن تھن سن نہ رہے یہ تو کونس رکو بس بال رکوئن تو کونس کی گاں یا لیا سورو الحم پپا دونوں دے سو اشکال میں کوئی فیا پو صحیح اما اگر رکوئن گو پہ دونوں کھلے تو کونس گاں سورو
سورہ توحید پہ الحمد دونوں گزر سکتے ہیں دے سورہ پہ نوں گیوس الحمد پذر دے والا توحید پہ دہنوں کیوں گار گوس واجبات نماز ہیں چک موالات ہیں فیغ چیز کن بجا کیوں مینو موالات شرط ہیں یعنی فاصلہ زیادہ ہی میاں مرگوس مثلا یہاں رکوع بس دے والا زیادہ فاصلے والا سجدہ بیا یا سجدے بسے معمول فاصلے والا قیام بیا اگر دے زیادہ فاصلہ اوس نہ رہے دے صورت پہ نو اگر عمدہ نین نواتے لین صافن اگر زیادہ فاصلہ مہد نہ رہے صحیح اگر زیادہ فاصلہ پہ صورت پہ اور فینو کو زیادہ فاصلہ اوس جس نہ رہے کہ فیاق پہ باتے لین بس موالات شرط ہیں فیاقی اجزاء کنے درمیان میں بانچہ فاصلہ تہ نہ رہے کہ فیاق پہ باتے لین اما سجدہ لطول مین میں پو رکو طول مین میں پو زیادہ مثلا ذکر زید پو دے زر کے فیاق پو باطل و عمد والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسألك یا رب قلبا سلیما ولسانا صادقا واسألك خیر ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم فإنك تعلم ولا نعلم.